ارے سجدے کو کعبہ سلام کہتا ہے تمہارے سجدے کو کعبہ سلام کہتا ہے جمال گنبد خضرا سلام کہتا ہے چمن کا ہر گل و گن چا سلام کہتا ہے چمن کا ہر گل و گن چا سلام کہتا ہے حسین تم کو زمانہ سلام کہتا مل کر پڑھے حسین تم کو زمانہ سلام کہتا چراغ مسجدوں منبر سلام کہتے ہیں نبی رسول پیغمبر سلام کہتے نبی رسول پیغمبر سلام کہتے ہیں علی اور فاطمہ شاہ پر سلام کہتے ہیں علی اور خدا گواہ کے نانا سلام کہتے ہیں حسین تم کو زمانہ سلام کہتا ہے خدا کی راہ میں سر کو کٹا دیا تم نے نبی کے دین پہ گھر کو لوٹا دیا تم نے نشان کفر کو یکسر مٹا دیا تم نے نشان کفر کو کہتا ہے حسین تم کو زمانہ سلام کہتا ہے السلام علیکم یا نبی اللہ السلام علیکم یا حبیب اللہ وعلی آلک و اصحابک یا شفیع اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم خدا بندہ ملکہ بادشاہ کریمہ کارسازہ بندہ نوازہ مالک و مولا تو اپنے کرم سے اپنے محبوب کے صدقے مولا حسین کے صدقے اس بزم پاک کو قبول و منظور فرما اے اللہ اس میں ہم سب کا آنا بیٹھنا سننا سنانا سب قبول فرما بالخصوص جن نوجوانوں نے جن لوگوں نے اس کی زیبائی اور آنائی میں دامے درمے قدمے سخنے ایک ایک پائی کے ذریعے حصہ لیا مولا سب قبول فرما اور ان نعمتوں سعادتوں اور برکتوں کو ہم سب کے لیے ذریعے نجات بنا تو شے آخر اے اللہ امام حسین کے صدقے ہم سب کو سچا پکا سنی صحیح العقیدہ مسلمان بنائے رکھ
اپنے حبیب کی غلامی میں زندہ رکھ، اپنے مصطفیٰ ہی کی غلامی میں مولا موت نصیب فرما۔ اے اللہ تو ہم سب کو حسین کر شہید کربلا کے صدقے میں صبر و استقامت عطا فرما۔ اس پورا شوق دور میں ہم سب کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما۔ مولا تو ہم سب کو سچا نمازی بنا، اپنے دیار کا حاجی بنا، اپنے دین کا غازی بنا، ایسا بندہ بنا جیسا بندہ تجھے پسند، ایسا امتی بنا جیسا امتی تیرے محبوب کو پسند ہے، ایسا غلام بنا جیسا تیرے حسن حسین کو پسند ہے۔ مالک و مولا تو ہم سب کے مال میں رزق میں برکتیں عطا فرما، بالخصوص جو بے روزگار ہیں انہیں برسرے روزگار فرما، جو قرض کے بوجھ تلے دبے ہیں سبک دوشی عطا فرما۔ مولا جو بیمار ہیں یا جن کے گھر میں کوئی بیمار ہے، مولا اپنے محبوب کے نالین مقدس کے طفیل انہیں صحت کاملہ شفائے عاجلہ تامہ عطا فرما، اور جن کے گھر میں کوئی گزر گیا تیری رحمت کی جانب منتقل ہوا تو مولا اپنی رحمت کی پناہ عطا فرما۔ اے اللہ اسے سکون عطا فرما، مغفرت فرما۔ مولا اس پوری بستی تمام طرفات ارضی اور سماوی سے محفوظ و معمون فرما، امن فرما، شانتی فرما، ہمارے اس دیش کی حفاظت فرما، ہمیں آشوب روزگار سے محفوظ فرما، اور جو لوگ اپنی جان کی بازی لگا کے ہمارے دیش کو بچانے کے لیے ہم سب کو سکون کی نیند سلانے کے لیے کوشش کرتے ہیں، مولا ان کے حوصلوں کو بلند فرما، فضل فرما۔ تجھے فضل کرتے نہیں لگتا بار، نہ ہو تجھ سے مایوس امیدوار۔ وبحرمت الفاتحہ۔ قال الله تعالى في شأن حبيبه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله.